अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम मोहम्मद यासिर है और आज हमारे प्रोग्राम की नौइयत थोड़ी सी मुख्तलिफ है। हमारी कोशिश हमेशा से ये रही है कि ज़्यादा से ज़्यादा आपके हेल्थ के हवाले से अवेयरनेस के ऊपर काम किया जाए, और इसी को मद्देनज़र रखते हुए हमने बहुत सारे ऐसे सेगमेंट्स तरतीब दिए हैं जिसमें आपने देखा होगा यकीनन जो प्रोग्राम को फॉलो करते हैं कि आपकी हेल्थ के हवाले से बात की जाती है। पाकिस्तान में जब भी हम हेल्थ की बात करते हैं तो बहुत कम हमारे रिसोर्सेज हैं, और ख़ास तौर पे हम कोशिश करते हैं कि जो प्राइवेट सेक्टर की कंट्रीब्यूशन है उसके हवाले से हम अपने प्रोग्राम्स में बात करें। और आपने देखा होगा यकीनन कि मुख्तलिफ डॉक्टर्स, हुक्मा, तबीब वगैरह हम अक्सर व बेशतर अपने प्रोग्राम में उनको मदऊ करते हैं और उनसे फिर इन तमाम मामलों पर गुफ्तगू की जाती है। बहरहाल आज भी हमारी कोशिश यही है कि इस हवाले से बात की जाए। एक बहुत ही यूनिक जगह आज हम मौजूद हैं हेल्थ केयर के हवाले से, और बहुत कम ऐसी जगहें पाकिस्तान में हैं, बिलखुसूस शहर कराची में, जहाँ पर एक रूफ़ के नीचे आपको बहुत सारी सर्विसेज दी जाती हैं मेडिकल के हवाले से। तो बहरहाल आज कोशिश करेंगे कि इन मामलात पर गुफ्तगू करें। बड़े ख़ास मेहमान हमारे साथ यहाँ पे मौजूद हैं, बल्कि हम उनके हॉस्पिटल में इस वक्त मौजूद हैं। फराज सैयद साहब जो कि CEO हैं सैयद ग्रुप ऑफ कंपनीज़ के और द वेलनेस हॉस्पिटल के। तो हम इस वक्त वेलनेस हॉस्पिटल के अंदर मौजूद हैं। फराज सैयद को मैं वेलकम करूँगा। थैंक यू सो वेरी मच, बहुत शुक्रिया फराज, थैंक यू सो मच फॉर कमिंग देने के लिए। फराज, हेल्थ सर्विसेज के हवाले से तो हम बात करेंगे, लेकिन सबसे पहले ज़रा आपके बिजनेसेस के हवाले से मैं जानना चाहूँगा कि ये वेलनेस की तरफ आना, हेल्थ सेक्टर की तरफ आना तो बड़ा रिस्की काम समझा जाता है पाकिस्तान जैसे मुल्क के अंदर। ये कैसे इनिशिएटिव लिया गया और ये बिज़नेस कहाँ से ये सिलसिला शुरू हुआ? मैं पहले चाहूँगा थोड़ा सा ब्रीफली इसके बारे में बात हो जाए, फिर इस तरफ श्योर। सो आई स्टार्ट एट द बिगिनिंग। हमारी जो ग्रुप ऑफ कंपनीज़ है, हमारे पोर्टफोलियो में 9 कंपनीज़ मौजूद है। सो हम 4 मुल्कों में ऑपरेट करते हैं, लंदन, सिंगापुर, दुबई और पाकिस्तान। तो कहानी तो हमारी लंदन से शुरू हुई है। मेरे वालिद साहब ने उधर हमारे बिजनेस सेटअप किया था। तो देर आफ्टर 2019 में मैंने पाकिस्तान में काम शुरू किया था। इधर मेरी बड़ी ख्वाहिश थी कि अपने मुल्क के लिए मैं कुछ कर सकूं, और जो बाहर की एक्सपर्टीज़ है, जो चीज़ें हम उधर सीखते हैं, हम इधर लाएं। तो शुरुआत हमने हॉस्पिटल से नहीं थी। हमारे फैशन, टेक बिज़नेस, इंपोर्ट एक्सपोर्ट में ज़्यादा काम था। लेकिन 2021 में हुआ ऐसा था कि मैं ख़ुद किसी इधर हॉस्पिटल में एडमिट हुआ था बिकॉज ऑफ सम इलनेस। तो ड्यूरिंग माई स्टे देयर मुझे शिद्दत से एहसास हुआ कि द लेवल ऑफ हेल्थ केयर प्रोविजन इवन इन द सो कॉल्ड बेस्ट हॉस्पिटल्स इन पाकिस्तान, इट डज़ नॉट मैच द लेवल ऑफ केयर जो हमें बाहर मिलता है। और मैंने सोचा कि मेरे वालिद साहब खुद डॉक्टर है, मेरे भाई डॉक्टर है। बाय प्रोफेशन आई एम अ लॉयर, लेकिन आई हैव अ लॉट ऑफ एक्सपीरियंस इन द बिजनेस फील्ड। तो आई थॉट कि व्हाई नॉट हम अपने मुल्क और अपनी आवाम के लिए कुछ कर सके। तो उसके बाद मैंने तय किया कि हम अपनी एक्सपीरियंस को लेवरेज करके एक होटल स्टाइल हॉस्पिटल खोलेंगे, जिसका मकसद सिर्फ और सिर्फ ये होगा कि हर बंदे को, ये नॉर्मल आवाम हो या जो एलीट क्लास हो, उनको सेम लेवल ऑफ सर्विस देंगे, टेलर टू देयर बजट्स एंड देयर नीड्स। वेरी गुड। तो बहुत बड़ा इनिशिएटिव था। अच्छा, स्पीकिंग ऑफ ये हेल्थ सेक्टर की अगर बात करें और अगर इस काम की, बिज़नेस की बात करें, बड़ा रिस्की समझा जाता है, और पाकिस्तान के अंदर आपको पता है कि एक बहुत हाइपर सेंसिटिव जो टॉपिक ये है, और इसके बारे में फिर जैसा भी आपने कहा कि आपने खुद इस चीज़ को रियलाइज़ किया, बहुत सारी फिर हर्डल्स यकीनन आई होंगी। अगर दूसरे बिजनेसेस की अगर बात करें तो शायद इनिशिएट करना इतना मुश्किल ना हो, बट पाकिस्तान में फिर अंडर द वन रूफ इतनी सारी सर्विसेज देना और सर्विसेज आफ्टर सर्विसेज तो बहुत चैलेंजिंग होगा। कैसे ये ख्याल आ रहा है? आई मीन चैलेंजेस की अगर आप बात करें, बिल्कुल हर कदम पे हमें चैलेंज का फेस करना पड़ा। जब मैंने अपने दोस्तों के साथ लंदन में जिक्र किया तो हर बंदे ने बोला पाकिस्तान में क्यों वाई पाकिस्तान? पाकिस्तान में इधर के जो लोग रहते हैं उनके लिए इतना मुश्किल है, बाहर वालों के लिए तो और मुश्किल समझा जाता है। लेकिन वेयर देयर इज़ अ विल देयर इज़ अ वे। एग्जैक्टली। अगर इंसान की एक विजन होती है और अल्लाह आपकी मदद करता है, उस काम में बरकत डालता है, तो व्हाटएवर यू पुट योर माइंड टू, आप उसको अचीव कर सकते हो। तो हमारा भी ऐसा ही था कि डेफिनेटली हमें मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा, अभी भी कर रहे हैं। लेकिन देखो, अगर हम मुश्किल का नहीं सामना करेंगे, अगर वी डोंट मीट दिस चैलेंज हेड ऑन, तो कभी भी इस मुल्क में तरक्की नहीं आएगी। किसी ना किसी को कुछ ना कुछ तो करना पड़ेगा। तो व्हाई नॉट अस, और इसी विजन के साथ हम चल रहे हैं। बिल्कुल ठीक है। अच्छा, ये बड़ा ज़रूरी है, आपने जैसे अभी बात की कि किसी को तो इनिशिएटिव लेना ही था। अच्छा, मैं थोड़ा सा इसकी तरफ आना चाहूँगा कि फिर ये सर्विसेज की बहुत सारी सर्विसेज ऑफ़र की जाती हैं प्राइवेट सेक्टर के अंदर, और बहुत एक्सपेंसिव होती हैं। बिल्कुल। और कंपैटिटिव प्राइसेस के ऊपर सर्विसेज देना ये बड़ा मुश्किल था, उसकी कॉस्टिंग करना ये बड़ा मुश्किल काम है। ये सब कैसे हुआ, किस किस की सपोर्ट रही? और प्लस ये कि फिर पाकिस्तान में लोग जो अफोर्ड कर सकते हैं
وہ کوشش کرتے ہیں کہ ملک سے باہر جا کے ٹریٹمنٹ کروائیں. یہاں کچھ ایسا کوئی سلسلہ ہے, اور یہ پرائسز کے حوالے سے جیسے میں نے بات کیا, کیسے کمپیٹیبل ہوئے, کیسے اس کو مینیج کیا گیا, کیونکہ ان سب کی ہینڈلنگ تو بڑا مشکل کام ہے, یہ تھوڑا سا بتائیے. سو ایکچولی ہم نے اپنے مارکیٹ کو سیگمنٹ کیا ہوا ہے. سو ہم ایسا کرتے ہیں کہ ایک تو ہمارے پاس ایک ویلفیئر آرگنائزیشن ہے جو ہمارے گروپ کے اندر آتا ہے, ایس جے ہوپ ویلفیئر فاؤنڈیشن کے نام سے. تو اس میں ہم یہ کرتے ہیں کہ ہمارے پاس جو نارمل لوگ آتے ہیں یا جو نان افورڈنگ لوگ آتے ہیں, ہم ان کی ہیلتھ کیئر ٹریٹمنٹ کو خود سبسڈائز کر دیتے ہیں. میری ایک فلاسفی اور پالیسی ہے جو میں اسٹاف کو سمجھاتا ہوں, کسی کو آپ نے نہ نہیں کرنا. ادھر ہم پیسے کمانے کے لیے نہیں بیٹھا ہوں, میں عوام کی خدمت کرنے کے لیے بیٹھا ہوں. سو جو بھی آتا ہے ہم ان کو ان کے حساب سے ریٹ بتاتے ہیں, ہم فلیکسیبلٹی رکھتے ہیں. اور میں یہ دعویٰ کر سکتا ہوں, اگر آپ ابھی نیچے جائیں اور میری ریٹ شیٹ پرنٹ کریں, ہمارے ہاسپٹل کے ریٹ اس علاقے کے سب سے کم ریٹ ہوں گے ڈسپائٹ دا لیول آف سروس فار آفرنگ. ناؤ اگر ہم بات کریں دی ادر اینڈ آف دا مارکیٹ, ہم ان کے لیے بھی کیٹر اس طریقے سے کرتے ہیں کہ بیکاز ہم یو کے میں بیسڈ ہیں, ایوری منتھ میں باہر سے ڈاکٹرس لاتا ہوں اور دے کم فار اے ویکینڈ, اور ادھر ایک ورک شاپ لگتی ہے. تو جن کو ان لائک گوروں سے اور جو باہر کے ایکسپرٹ ڈاکٹرز ہیں ان سے کنسلٹیشن لینی ہوتی ہے, ٹریٹمنٹ کروانی ہوتی ہے, وہ اس وقت کر سکتے ہیں. ورنہ آن اے نارمل بیسس ہمارے پاس آن لائن کنسلٹیشنس ہیں ود آر ڈاکٹرز ان دا یو کے, اور ہمارے پینل میں 2 ایسے بھی ڈاکٹرز ہیں جو ہارورڈ ٹرینڈ. سو دیٹ لیول آف ایکسپرٹیز کوئی اور ہاسپٹل نہیں دے گا. اینڈ دا فائنل تھنگ وی ڈو از ہم میڈیکل ٹورزم بھی آفر کرتے ہیں. سو جو ادھر کی جو ایسے لوگ ہیں جو باہر ٹریٹمنٹ کروانا چاہتے ہیں, ان کے ویزا, ٹکٹ, اکوموڈیشن, تمام چیزوں کا ہم ٹیک کیئر کرتے ہیں. پھر آپ ہمارے فیسلٹیز ان دا یو کے میں جا کے ایکسپرٹ لیول آف ٹریٹمنٹ حاصل کر سکتے ہو. ویری گڈ. ویلنس ہاسپٹل کی تھوڑی سی بات کر لیں. آپ کون کون سی ایسی سروسز ہیں جو آفر کی جا رہی ہیں, اور کچھ پروگرامز ایسے ہیں جو بھی کچھ دیر پہلے ہم نے ڈسکس کیا, میں چاہوں گا ذرا اس کو بھی ہائی لائٹ کرتے ہیں کہ پاکستان میں ایکسپرٹیز کے حوالے سے ابھی بہت کام ہونے کی ضرورت ہے. مشینری کے حوالے سے بہت ساری مشینز ایسی ہیں جو پاکستان میں ابھی ایگزسٹ نہیں کرتی ہیں, اب نہیں امپورٹ کی گئی ہیں. کیا فورسی کر رہے ہیں کہ ان چیزوں کو بھی یہاں پر لائیں, انٹروڈیوس کروائیں, ٹیکنیکلٹیز کے اوپر کام کیا جائے, ڈاکٹرز کو ٹرین کیا جائے, کیونکہ ہر بندے کی کوشش ہوتی ہے کہ جس لیول کی ٹریٹمنٹ انگلینڈ میں, امریکہ میں اور کہیں مل رہی ہے, وہ پاکستان میں بھی سم ہاؤ کوئی ایسی جگہ ہو جہاں پر دی جا سکے. تو کیا اس کے لیے گراؤنڈ بنایا جا رہا ہے, کچھ ایسا پلان کیا ہے؟ ایبسلیوٹلی, اس پہ ہماری ایکٹیولی ورکنگ چل رہی ہے. انفیکٹ آپ کے چینل نے آ کے ہمارا ایک ایونٹ کور کیا تھا جس میں ہم نے پاکستان کی پہلا ایم ایس کے کانفرنس ادھر ہوسٹ کیا تھا. سو ایم ایس کے کانفرنس کا مقصد یہ تھا جو نان انویسو پروسیجرز ہوتے ہیں. سو نان انویسو کا مطلب یہ بغیر سرجری کے ہم لوگوں کا علاج کر سکے. سو دا اسٹینڈرڈ پروسیجر ایٹ دا مومنٹ از کہ آپ کی سرجری ہوتی ہے اور ایٹ لیسٹ 6 ویک کا ریکوری پیریڈ ہوتا ہے. نا ایم ایس کے کی ٹریٹمنٹس ایٹ دا مومنٹ صرف یو کے اور یو ایس میں مینلی چل رہی ہیں. تو وہ ہم نے ادھر انٹروڈیوس کیا تھا. ہم نے ادھر انڈس ہاسپٹل, آغا خان, ساؤتھ سٹی, ضیاء الدین کے ٹاپ ڈاکٹرز انکلوڈنگ ان کے لیڈرشپ, انڈس کی تو سی ای او بھی ادھر آئے تھے, اور ان کو ہم نے یہ ٹریٹمنٹس کے بارے میں انفارم کیا تھا, ان کو سکھایا تھا, ایک ورک شاپ رکھی تھی تاکہ یہ جو نیوز ہے, جو اس کی ٹیکنیکس ہیں, ہم اس کو اسپریڈ کر سکیں. سو دیٹس ون آف دا تھنگس وی ڈوئنگ. ایٹ دا سیم ٹائم جو آپ نے مشینری اور ٹیکنالوجی کی بات کی تھی, دیکھو جو ہم اپنا ڈرما کلینک ہمارا ہے, اس میں ٹوٹلی اکوپمنٹ میں نے یو کے سے خریدا ہے, پاکستان سے کچھ لیا ہی نہیں. آئی پرچیز اٹ دیئر مائی سیلف, دا بیسٹ اکوپمنٹ جو اویلیبل ہے. باقی ہم اپنا ایک اسکن کیئر ڈویژن کھول رہے ہیں, اور اس کے لیے میں لاسٹ ایئر ہی میرا کوریا کا ٹرپ لگا تھا, ویئر جو ادھر کی سب سے بڑی کلینکس ہیں لائک جے کے کلینکس, ان کے پاس میں گیا, اینڈ وہ جو چیزیں استعمال کر رہے ہیں انکلوڈنگ دا ونس دیٹ دا کے پاپ آرٹسٹ یوز, ان کے پروڈکٹس میں اٹھا کے انشاءاللہ آفٹر رمضان ان دا سیکنڈ کوارٹر آف دس ایئر ہم اپنے فارمیسی میں سیل کرنا شروع کریں گے. میں یہ دیکھ رہا ہوں اس بلڈنگ کے اندر, دا ویلنس ہاسپٹل کے اندر بہت سارے ایسے کمپلیکس آپ نے چیزوں کو انٹروڈیوس کروا دیا, لائک گائناکولوجی کی اگر بات کریں, اور اس طرح اور بہت ساری سروسز جو آپ دے رہے ہیں. میرا سوال بھی یہی تھا ایکچولی کہ یہاں پر جس ویسینٹی میں ہم یہ کام کر رہے ہیں, یہاں تو استھیٹکس کا کمپٹیشن بہت زیادہ ہے. بالکل, میں نے جتنے لوگوں سے ابھی انٹرویو کیے ریسنٹ ٹائمز میں, ان سب کا جو فوکس تھا وہ استھیٹکس کی طرف زیادہ تھا, اس کی مشینری کے اوپر زیادہ تھا. بٹ آپ نے تو یہ سارا ایک پورا کمپلیٹ ہاسپٹل والا سسٹم انٹروڈیوس کروایا, اس کی کیا وجہ تھی, یہ ذرا بتائیں. سو ایکچولی آپ سمجھ لو ہمارا جو ویژن ہے ایز اے برانڈ فار دس ہاسپٹل, انشاءاللہ اگلے 10 سال میں ہم نے 50 ہاسپٹل کھولنے ہیں. سو اس سال ایٹ لیسٹ ہمارے 3 اور ہاسپٹل کھولیں گے, 5 اور فارمیسیز. ناؤ یہ ہمارا سب سے اسمال پروجیکٹ ہوگا, ایک ٹیسٹ کیس سیناریو. اچھا, فار آور ویورز, ہم ایکچولی فیز 6 میں, یہ چھوٹی بخاری میں ہے آن سبا ایونیو, اینڈ ادھر بالکل جیسے آپ نے ذکر کیا اور اسکن کلینکس ہیں, لیکن ادھر اور کوئی جنرل ہاسپٹل نہیں ہے. سو دیٹ از وائی وی ڈیسائیڈیڈ کہ دیکھو اسکن کیئر تو ہم آفر کریں گے بیکاز دیر از اے نیڈ
need and demand for that. But इधर ना कोई emergency service है, इधर एक hospital pharmacy की भी शिद्दत से ज़रूरत थी. उसके अलावा you know पाकिस्तान में आपको पता है गायनोकोलॉजी की फैसिलिटीज़ की प्रॉपर एक नीड है बिल्कुल. तो हमने एक सी सेक्शन फैसिलिटी खोली, हमारा माइनर ओटी भी है. सो जो रूटीन के प्रोसीजर्स होते हैं वी ऑफर दैट हेयर एज वेल. प्लस हमारे पास डेंटल भी है, फिजियो भी है, एक्सरे, अल्ट्रासाउंड. तो मतलब तमाम सर्विसेज हम अंडर वन शॉप ऑफर कर रहे हैं. बिल्कुल ठीक है. तो ये सारी सर्विसेज भी यहाँ पर अवेलेबल हैं. और सबसे बड़ा जो प्रॉब्लम होता है वो यही होता है किसी भी हॉस्पिटल के लिए, क्योंकि जितने टेस्ट हैं, जितनी फैसिलिटीज़ हैं, वो एक जगह होना ज़रूरी है. बड़े ब्रांड्स हैं उनके पास तो ये सारी चीज़ें अवेलेबल होती हैं, बट जो नए काम करने वाले हैं उनके लिए बड़ा मुश्किल होता है, बड़ा चैलेंजिंग होता है. और उससे भी ज़्यादा मुश्किल काम ये है कि आप सबको इक्वली ट्रीट करें, ये सबसे ज़्यादा ज़रूरी है. ऐसा ही है जी. अब ये अप्रोच शुरू में सब लेकर आता है कि जी हम इनिशियली ये करेंगे कि सबको बराबर की ट्रीटमेंट देंगे, बस फिर आपके पास जब बर्डन बहुत ज़्यादा हो जाता है उसको मैनेज करना. अच्छा, ये चीज़ हम एंटिसिपेट शायद नहीं करते कि जब हम इस तरह की सर्विसेज जो आप समझिए जो महंगी सर्विसेज हम देते हैं, तो फिर हमारा क्लाइंट बेस बढ़ने लगता है. कैसे मैनेज किया जाएगा, ये सोचा है? इसके लिए एक्चुअली हमने इसको खोलने से पहले ये कदम ले लिया था. ज़बरदस्त. हमारा एक सदर में एक क्लिनिक है. इट्स नॉट ऑन दिस लेवल, लेकिन उधर ये है कि हम प्राइमरी केयर सर्विसेज ऑफर करते हैं. सर हम जब इधर बर्डन ज़्यादा बढ़ जाएगा हम उधर भी लोगों को केटर कर सकेंगे. और प्लस इंशाल्लाह हमने और भी फैसिलिटीज़ खोलनी है ताकि हम अपनी डिमांड को एंटिसिपेट कर सकें. डेफिनेटली जो ऑपरेशनल इश्यूज होती है वो तो वक्तन वक्त सामने आती रहती हैं. आप एक हद तक ही प्लान कर सकते हो एंड अनटिल यू डोंट फेस देम आप प्रॉपरली उनको फेस नहीं कर सकते हो. लेकिन इंशाल्लाह हमारी उम्मीद है विद प्रॉपर लीडरशिप एंड मैनेजमेंट हम किसी को ना नहीं करेंगे. ये मैंने अपने आप से वादा किया था कि मैं किसी को इधर मायूस होकर जाने नहीं दूंगा. इंशाल्लाह इस पर कायम रहना है. वेरी गुड. अच्छा, अब ये बताइए कि कोई भी इस तरह का प्रोजेक्ट चलाने के लिए, रन करने के लिए आपके पास एक टीम होनी चाहिए. बिल्कुल. हर जगह जब हम जाते हैं हम सबसे पहले ये पूछते हैं कि आपके पास टीम में कौन कौन लोग शामिल हैं. हमारे यहाँ जो बड़े नाम हैं वो बड़े ब्रांड्स बन चुके हैं और आपको पता है प्राइवेट हॉस्पिटल्स ने उनको हायर किया है, उनकी सर्विसेज जो है वो इस्तेमाल की जाती हैं और बहुत महंगी भी होती है. बट टीम का अच्छा होना सबसे ज़्यादा ज़रूरी है. दैट्स द बॉटम लाइन. ये ज़रा बताइएगा कि टीम के अंदर कौन कौन से लोग हैं, कितने क्वालिफाइड हैं, कैसे उनको केटर किया, ये सारा थोड़ा सा बताएं इसके बारे में. तो आपने जो टीम का पॉइंट मेंशन किया है, आई थिंक टीम से बढ़ के कुछ भी नहीं exactly. है. जिन लोगों को लगता है वो खुद चला सकते हैं ना, वो आज कहीं भी नहीं है. ऐसा ही है. मुझसे ज़्यादा ज़रूरी मेरी टीम है. yes. और अल्लाह का बड़ा फजल है कि मेरी टीम जो मेरे साथ है वो बहुत बेहतरीन है, बहुत साथ देने वाली, बहुत लॉयल है. सबसे पहले तो मैं हाईलाइट एक्चुअली अपने वालिद साहब को करना चाहूँगा. वो एक कंसल्टेंट इंटरवेंशनल रेडियोलॉजिस्ट हैं NHS इंग्लैंड में, द लार्जेस्ट NHS इंग्लैंड ट्रस्ट. ही इज़ इन चार्ज ऑफ दैट. सो जो तमाम हॉस्पिटल्स दैट कम अंडर द ट्रस्ट ही ओवरसीज इट. इधर आगा खान ज़ियाउद्दीन JPMC में वो विजिटिंग प्रोफेसर है और वही हमारे ग्रुप के चेयरमैन है. ज़बरदस्त. उसके साथ मेरी जो डायरेक्टर्स हैं वो सब लंदन से उन्होंने MBA किया हुआ है. दे हैव फॉरेन एक्सपोजर. कुछ लोगों ने न्यूयॉर्क में 20 years काम किया है, who is in charge of all my overseas operations. Plus in terms of our recruiting we go through a very rigorous process. Examinations होते हैं, interviews होते हैं. और जो मैंने recruitment processes बाहर देखे, the ones that I went through, actually as a lawyer I work at one of the largest law firms in the world. Fantastic. SOPs किसने डिज़ाइन किए? डैडी ने किए, आपने खुद किए? एक्चुअली शुरू समझ लो वालिद साहब ने फाउंडेशन बनाया था और कंपनी जिस रूप में आप अभी देख रहे हो वो मैंने खड़ी की है. ज़बरदस्त. सो ऑब्वियसली उनके मशवरे के बगैर तो हम चल नहीं सकते. फ्रॉम द मेडिकल पर्सपेक्टिव ही डिजाइंड इट एंड फ्रॉम अ प्रैक्टिकल एंड बिजनेस पर्सपेक्टिव आई डिजाइंड इट. ऑलराइट. वेयर डू यू वांट टू टेक इट? कहाँ ले जाना चाहते हैं? क्या ये सोच रखा है कि जैसे बड़े बड़े नाम बन गए, चैरिटी बेस्ड हॉस्पिटल बने, इंडस हॉस्पिटल और बहुत सारे ऐसे लोग हैं, बहुत बड़ा नाम बन चुका है. बिल्कुल. और ज़ाहिर है फिर जैसे जैसे आप ग्रो करते हैं अल्लाह ताला आपको अपॉर्चुनिटीज़ उसमें अनफोल्ड करता चला जाता है. तो आपने क्या सोच रखा है? क्या कोई इस तरह का प्रोजेक्ट ऐसा है दिमाग में कि कोई इससे ज़्यादा जाकर बड़ा काम करने की ज़रूरत है? क्योंकि जब आप करना शुरू करते हो तो आपको इधर फील होता है कि आपकी जो सेंस ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो आता जाता है, आप डिलीवर करने की कोशिश करते हैं. क्या सोच रखा है इस हवाले से? अगर विजन की बात करो इन वन वर्ड, मैं इंशाल्लाह चाहता हूँ कि विद इन माई लाइफ टाइम
सैयद ग्रुप को मैं पाकिस्तान का लार्जेस्ट ग्रुप ऑफ कंपनीज में आता हूँ, दैट्स द विजन। नाउ इसको कैसे अचीव करना है, इंशाल्लाह हमने और हॉस्पिटल्स खोलना है। आवर नेक्स्ट प्रोजेक्ट इंशाल्लाह विल बी 100 बेडेड हॉस्पिटल, जिसमें ICU, मल्टीपल इमरजेंसी वार्ड्स, मतलब तमाम जो प्रॉपर हॉस्पिटल की फैसिलिटीज़ होती हैं, डिज़ाइंड लाइक अ होटल, डिलीवरिंग सर्विसेज लाइक अ होटल, बट द क्वालिटी ऑफ केयर टोटली फ्रॉम द SOPs टू द इम्प्लीमेंटेशन UK की तरह होगा। सो अगर आप NHS के किसी हॉस्पिटल में जाओगे और हमारे इधर के हॉस्पिटल में आओगे, आपको कोई फ़र्क नहीं नज़र आएगा। ठीक है। एंड इंशाल्लाह ऑब्वियसली हमारे दूसरी भी कंपनीज हैं, दे विल बी कंटिन्यूइंग एंड एक्सपैंडिंग। और प्लस फ्रॉम अ चैरिटेबल पर्सपेक्टिव, जैसे हमारी पहले भी बात चल रही थी, हमारा एक मेगा प्रोजेक्ट इंशाल्लाह हम लॉन्च करने वाले हैं, जिसमें हम एक पूरी सोसाइटी बनाएंगे, जिसमें हम एक फ्री हॉस्पिटल, स्कूल, कॉलेज, उसके अलावा ओल्ड एज होम, मस्जिद, मदरसा, तमाम चीज़ें एक सोसाइटी में बना देंगे और लोगों को इनवाइट करेंगे कि आप आके वेलफेयर बेस्ड होगी। माशाल्लाह, बहुत बड़ी बात है। अच्छा, ये तो पोर्टफोलियो काफ़ी डाइवर्सिफाइड हो गया कि हेल्थ केयर की तरफ भी आ गए, इंपोर्ट्स की तरफ भी आ गए, और बहुत सारे, और ज़ाहिर आपके ग्रुप ऑफ कंपनीज बहुत सारी और दीगर कंपनीज भी है। मैनेज कैसे करते हैं सारी चीज़ों को? यू स्टिल वेरी यंग, कैसे इन सारी चीज़ों को मैनेज कर पा रहे हैं? मैनेज बड़ा मुश्किल से होता है। मैं दिन में मुश्किल से 24 आवर्स कम है, ऐसा है तो 24 आवर्स कम पड़ता है। मैंने ये शुरू किया था जब मैं 18 साल का था। एक्चुअली मेरी पहली कंपनी मैंने 16 साल में शुरू की थी, तकरीबन 1 लाख मेरे पास कैपिटल था उस वक्त, एंड आई सोल्ड इट, जैसे इधर इम्तियाज़ है वैसे लंदन में एक बहुत बड़ा ग्रोसरी चेन है, आई सोल्ड इट फॉर अबाउट 70,000 पाउंड्स, जो कि बनता है आजकल की करेंसी में रफली 2.5 करोड़। सो उससे मुझे अपना पहला बिजनेस का एक्सपीरियंस हुआ था। आई वाज 15 व्हेन आई स्टार्टेड इट, 16 व्हेन आई सोल्ड इट। तो आई बीन growing this business since I turned 18, and Allah ka shukr, I've had to work extremely hard because I went through university whilst doing this, and then obviously studying law and doing everything. And how you became a lawyer? Father अगर आपके डॉक्टर हैं तो ये तो ज़रूरी होता है कि बेटे को भी डॉक्टर बनना है। ये कैसे हुआ, बैरियर कैसे क्रॉस किया? ये मेरे छोटे भाई से उनका शौक पूरा हो गया, वो डॉक्टर बन रहा है। बट मुझे अगर सच बताऊँ, I was always more of a sort of into the business side of things, and I work as a commercial lawyer, so जो दुनिया की बड़ी बड़ी कंपनीज होती हैं, उनके ट्रांजैक्शंस देखना, उनको संभालना, दैट इज़ मोर एक्साइटिंग, यू नो, वर्किंग इन द वॉल स्ट्रीट टाइप एनवायरनमेंट, दैट अपील्स टू मी, हाई फ्लाइंग, ट्रैवलिंग, और ऑब्वियसली ये समझो एक फैमिली की चीज़ ज़्यादा हैपनिंग होती है, वो बिल्कुल ज़्यादा हैपनिंग है। बट द चैलेंज वाज कि मेरे सारे चाचा फुप्पो सब डॉक्टर हैं, माशाल्लाह, तो ओवरकमिंग दैट वाज डेफिनेटली डिफिकल्ट, क्योंकि कह रहे थे ये तुम्हारी फैमिली की चीज़ है, आपको भी करना पड़ेगा। लेकिन खैर मेरे पेरेंट्स अल्लाह का शुक्र है बहुत सपोर्टिव है, उन्होंने बोला था जो आप करना चाहो आप करो, बस व्हाटएवर यू डू दिलो जान से करो, मेहनत से करो, और अल्लाह उस चीज़ में बरकत डालेगा। ये फैमिली मस्ट बी वेरी हैप्पी कि चलो ये सही जगह पर जो है वो फराज आ गए हैं, बिल्कुल, और अल्टीमेटली यहीं आना था। तो ये भी होता होगा कि यार डॉक्टर ही बन जाते तो अच्छा था, ये भी होता होगा ऐसा। I mean, I think they're happy now that I'm happy where I am, exactly, and I've achieved success. That is more important. बिल्कुल, that is more important. And I think as a lawyer, and the other thing is, as a lawyer, there's, even though पाकिस्तान में एक डॉक्टर्स को ज़्यादा वो समझा जाता है, over there अगर आप as a lawyer you have a lot more opportunities and growth prospects as well. Alright, और डिस्कशन जारी रखते हैं, बड़ी मज़े की बातें हो रही हैं, बहुत कुछ जानने का मौका मिल रहा है। एक छोटी सी ब्रेक यहाँ पर लेनी है, ब्रेक के बाद वापस आते हैं, डिस्कशन को जारी रखेंगे। आप देखते रहिए हमारा प्रोग्राम। वेलकम बैक जी, एक दफ़ा फिर आपको खुश आमदीद कहेंगे। और ब्रेक पे जाने से पहले हमारी फराज से गुफ्तगू हो रही थी, जो कि CEO हैं सैयद ग्रुप ऑफ कंपनीज़ के,
اور کم ایج میں بڑی اچیومنٹس ہیں, بڑی کنٹریبیوشن ہے, اور اس وقت کوشش کر رہے ہیں کہ پاکستان کا جو ہیلتھ کیئر سسٹم ہے اس کے اوپر کام کریں. اپنا ایک ہاسپٹل بھی انہوں نے انیشیٹ کیا ہے, اور دی ویلنس ہاسپٹل کے نام سے, جو کراچی DHA میں ہے. اور اس کے علاوہ یہاں پر جو سروسز دی جا رہی ہیں, ابھی آپ دیکھ بھی رہے تھے اور ابھی اس کے اوپر بات بھی ہوئی ہے, بہت آؤٹ اسٹینڈنگ ہے, اور کم بجٹ والے لوگ بھی وہ ٹریٹمنٹس لے سکتے ہیں, وہ سروسز اویل کر سکتے ہیں جو پاکستان میں اور کہیں نہیں ان کو مل سکتی. تو یہ کمینڈیبل ہے, اور جس طرح فراز اس کو ٹیک اپ کر رہا ہے یہ بڑا انٹرسٹنگ ہے. اچھا جی, اب فراز صاحب یہ بتائیے کہ جیسے بھی آپ نے بتایا کہ یہ چیلنجز تھے, ان سب کو گو تھرو کر آئے, اور اس کے بعد پھر یہ سلسلہ سارا شروع ہوا. اچھا, اب یہاں پر کیا سمجھتے ہیں کہ پاکستان کا جو ہیلتھ کیئر سسٹم ہے کیسے ری ویم کیا جائے؟ اب جب وہاں پر ہوتے ہیں, جو سروسز آپ کو ملتی ہیں, آپ سوچتے ہیں کہ یار کاش یہ پاکستان میں ہو. پاکستان میں بڑے گروپس اور برانڈز بھی ہیں, بٹ انفارچونیٹلی اس طرح کی ابھی تک سروسز نہیں انٹروڈیوس کرائی جا سکی ہیں. کتنا ٹائم ڈو یو تھنک اس میں لگ سکتا ہے, اور ہرڈل ایکچولی کیا آتی ہے؟ اس کا ایک بہت سمپل سا آنسر ہے, اور وہ ہے لیڈرشپ. یس, پاکستان میں دیر از اے لیک آف لیڈرشپ ایٹ دا ٹاپ. انفارچونیٹلی اگر میں بالکل صاف الفاظوں میں بولوں, جو ایٹ دا ٹاپ بیٹھتے ہیں, دے آر ناٹ نیسسریلی انٹرسٹڈ ان پرووائڈنگ دا بیسٹ کوالٹی آف ٹریٹمنٹ. ان کے ادر انٹرسٹ ہوتے ہیں, اینڈ انفارچونیٹلی اس کی وجہ سے دیر از کمپرومائز ان دا سروس ڈلیوری. ناؤ اس کو ٹیکل کرنے کے لیے ہم ایکچولی اپنا ایک ڈگری پروگرام انٹروڈیوس کرنے والے ہیں. اٹس کالڈ ایگزیکٹو لیڈرشپ ان ہیلتھ کیئر, اور اٹس گن بی آفرڈ ایز اے 2-year MBA پروگرام. سو اس میں ہماری 3 پاکستان کی سب سے بڑی یونیورسٹیز, ان کا بھی میں نام نہیں لے سکتا, لیکن ان کے ساتھ ہماری بات چیت چل رہی ہے, اور انشاءاللہ فرام سپٹمبر 2024 we will be offering that program at the best universities in this country. Now اس میں جو enrollment ہوگی, it will be in the جو middle managers of hospitals plus جو executive leadership ہوتی ہے, ان کو ہم اس پروگرام میں enroll کریں گے, because the problem is جو ادھر SOPs ہیں ہاسپٹلس کی, if you study them, they're not the SOPs جو ہمارے پاس 20-25 سال پہلے تھی. اکوپمنٹ کو بھی آپ دیکھو, ہوتا یہ ہے کہ جو ہمارے UK اور US کے ہاسپٹلس کا اکوپمنٹ ختم ہو جاتا ہے, ہم ادھر بھجواتے ہیں. اور انفارچونیٹلی there are reasons for that, there are genuine budgetary reasons why پاکستان میں ہم وہ لیٹسٹ اکوپمنٹ لے نہیں سکتے, بیکاز اگر ہمیں وہ اکوپمنٹ رکھنا ہے تو پھر ہمیں وہ پاؤنڈ اور ڈالر والے چارج رکھنے ہوں گے, which obviously کوئی کر نہیں سکتا ہے. بٹ دیٹ aside, دیر از اے لیک آف اویئرنیس کہ کس طریقے سے ہاسپٹل کو چلایا جائے, کون سے پروٹوکولس ہوتے ہیں, مینیج کیسے کیا جاتا ہے پیشنٹ, بیکاز دا پرابلم از ہیئر دا ہاسپٹل کیئر از ناٹ پیشنٹ سینٹرک. ہمارا سب سے پہلا سوال ہر موڑ پہ یہ ہوتا ہے کہ میں اپنے آپ کو یہ پوچھتا ہوں کہ اگر میں ایز اے پیشنٹ آتا ہوں تو مجھے کیا چاہیے ہوگا, لوگوں کو چھوڑو, مجھے کیا چاہیے, پھر اس حساب سے ہم سروس ڈیزائن کرنی چاہیے. نا ہمارا یہ ایڈیڈ ایڈوانٹیج ہے کیونکہ میرے والد صاحب خود NHS میں, یعنی خود وہ ادھر کے SOPs ڈیزائن کرتے ہیں. وی ہیو دیٹ انسائڈ نالج کہ کون سی چیزیں ہمیں خود استعمال کرنی چاہیے, اور اس سے ہم ہٹنے نہیں دیتے. میں اپنے اسٹاف کو کہتا ہوں, دیکھو یہ پالیسیز ہے, اگر آپ نے شارٹ کٹ کرنا ہے, اگر آپ نے جگاڑ والا کام کرنا ہے, یہ آپ کے لیے ہاسپٹل نہیں ہے. بالکل صحیح. آپ کو پتہ ہے ہمارے ملک میں 19-20 والا کھیل, یہ جو جگاڑ کا لفظ ہے, جب شروع میں آیا تو مجھے کانسیپٹ سمجھ ہی نہیں آتا, بڑی چھیڑ ہوتی تھی یہ جگاڑ ہوتا کیا ہے, لیکن کیونکہ ہم باہر کے لوگ کرتے نہیں, ہمیں ہوتا ہے کہ کام کرنا ہے تو صحیح کرو ورنہ کرو نہیں. اور میں اپنے اسٹاف کو بھی یہ چیز سکھاتا ہوں, اینڈ دیٹ از وائی جب ہم کسی کو ہائر کرتے ہیں دے ہیو ٹو گو 3-month کمپلسری پروبیشنری پروگرام. اس میں ٹیسٹ ہوتے ہیں, ٹریننگ ہوتی ہے, اور اونلی اگر آپ ہمارے اسٹینڈرڈ, ہمارے معیار پہ پورا اترتے ہو تو ہی آپ اپنا ادھر کریئر اسٹارٹ کر سکتے ہو, ورنہ انفارچونیٹلی دس از ناٹ دا پلیس فار یو. اگر میں لوگ ہی نہیں اچھے رکھوں گا تو پھر میں عوام کی کیسے ہیلپ کر سکتا ہوں. ویری امپورٹنٹلی. اچھا, اس کے علاوہ کچھ پروٹوکول سیٹ کیے ہیں, کیونکہ لیبس کو چیک رکھنا ایک مشکل کام ہے, اور پھر یہ کہ جو فارمیسی ہے وہ آپ کے پاس ایسی ہو جہاں پہ میڈیسنس پہ آپ کو 24/7 اویلیبل ہو, اوور دا کاؤنٹر ہر چیز آپ کو ملتی ہو. دوسرا یہ کہ جو پرائسز کی جیسے بات ہے, جیسے کچھ دیر پہلے ہوئی تھی, اس کے اوپر نظر رکھنا تو بڑا ایک مشکل کام ہے یہ ساری چیزوں کو مینیج کرنا. آل ان آل جب یہاں پر آپ ساری چیزیں کر رہے ہیں, اور دیٹ ٹو میں یہ کہوں گا کہ 24/7 سروسز دینا ابھی اتنا ہم لوگ ایڈوانس شاید نہیں ہوئے, بہت ساری جگہوں پہ ہم لیک کر رہے ہیں. یہ کیسے مینیج ہو پا رہا ہے, اس کے اندر کتنے چیلنجز ہیں؟ چیلنجز تو بہت ہے, اینڈ مائی مین چیلنجز, کیونکہ میں ادھر ہوتا بھی نہیں آل دا ٹائم, ٹریول کافی رہتا ہے, تو جب تک ادھر کا یہ کانسیپٹ, جب تک اونر یا جو انچارج ہوتا ہے خود نہیں بیٹھتا ہے تو چیزوں کو سنبھالنا بڑا مشکل ہوتا ہے.
اینڈ ٹو ٹیکل دیٹ میں نے ٹیمز رکھی ہوئی ہیں, میری ریگولر آڈٹس چلتے ہیں, ایٹ لیسٹ ونس اے کوارٹر ہمارا آڈٹ ہوتا ہے, ہم ہر چیز کو انالائز کرتے ہیں. اور ون آف دا تھنگز آئی لائک ٹو ڈو, جیسے آپ نے اگر باہر کا ایک چینل دیکھا ہوگا انڈر کور باس, جہاں سی ای او خود جا کے دکانوں میں کھڑا ہوتا ہے, کام کرتا ہے, وی ٹرائی اینڈ ڈو دا سیم تھنگ ہیئر ایز ویل. سو وٹ آئی لائک ٹو ڈو از میں اپنے فارمیسی میں جا کے خود کھڑا ہوتا ہوں, جب میں ادھر ہوتا ہوں خود کسٹمر کو سرو کرتا ہوں, کیونکہ جب تک آپ سامنے کھڑے نہیں ہوتے ہو, لوگوں کی بات نہیں سنتے ہو, آپ ڈیفینیٹلی فیڈ بیک کو فرسٹ ہینڈ نہیں ایکسپیرینس کر سکتے ہو. یہ تو ساری بات ہو گئی کہ اس کے لیے آپ کا ہونا ضروری ہے جب آپ ساری چیزوں کو مانیٹر کرتے ہیں. ٹھیک ہو گیا جی. اور ٹیم کا آپ نے بتایا کہ ان کے لیے ہائرنگ ہوتی ہے, باقاعدہ ان کے اوپر آپ نظر رکھتے ہیں, یہ بڑا امپورٹنٹ ہے. اچھا جی, اب اس کے علاوہ کہ آپ جگہ کو کیسا دیکھتے ہیں, کیونکہ یہاں پر ہاسپٹل ہونا اٹ سیلف یہ بڑا مشکل ایک کام ہے, کیونکہ اس کی سراؤنڈنگ میں دیکھتا ہوں کمرشل ایریا ہے, یہ ساری چیزیں بہت سارے چیلنجز تو فیس کرنے پڑ رہے ہوں گے, کیسے اس کو ٹیکل کرتے ہیں؟ سو اوبیسلی ہم نے سب سے پہلے تو جگہ کو سروے کیا تھا, اور ہمارے سروے نے ہمیں یہ ہائی لائٹ کیا تھا, کیونکہ اس وقت یہ کمرشل بن رہا تھا, جیسے ہماری بات چل رہی تھی کچھ سال پہلے, یہ جگہ کافی انڈر ڈیولپ تھا, اینڈ ان دا پاسٹ فیو ایئرس کافی بزنسز نے اپنے آپ کو ادھر اسٹیبلش کیا ہے, اینڈ ادھر ایک سالڈ ریزیڈینشیل کمیونٹی ہے, اور انفارچونیٹلی ان کو کافی دور دور کمیونیکیٹ کرنا پڑتا ہے, یا تو NMC وچ از اباؤٹ 25-30 منٹس فرام ہیئر, یا آگے جو ساؤتھ سٹی آغا خان, بٹ دین دے بیکم ویری پرائسی اینڈ اٹس ناٹ آلویز افورڈیبل کہ ہر چھوٹی چھوٹی چیز کے لیے بندہ ادھر جائے. تو ہم نے سوچا کہ دس از اے گڈ پلیس فار اس ٹو اسٹیبلش آور سیلوز. اس جگہ میں ایک رش پڑ رہا ہے, ایک رونق پڑ رہی ہے, اور ڈیفینیٹلی لوگوں سے بھی ہم نے بات کی تھی, ہم نے کافی ایکسٹینسو سرویز کروائے تھے, جس میں لوگوں نے بولا تھا کہ نہیں آپ پلیز شروع کریں. اور ابھی بھی جب میں کبھی کبھی کھڑا ہوتا ہوں, لوگ آ کے مجھے یہ کہتے ہیں کہ تھینک یو آپ نے کھولا, ہماری لائف ایزی ہو گئی. رات کو کوئی مسئلہ ہوتا ہے, اتنا دور جانا پڑتا تھا, اب ہم یا تو وہ ہمارے پاس آ جاتے ہیں, یا تو ایکچولی ہم ہوم ہیلتھ کیئر آفر کرتے ہیں. آپ کال کریں, ہم اپنی ڈاکٹرز اور نرسز کو آپ کے گھر بھجوا دیں گے, ڈرپس بھی, فزیو بھی, اور نارمل جو اینڈ آف لائف پیلیٹیو کیئر بھی, وہ بھی ہم ایٹ ہوم آفر کر دیتے ہیں. سو وی آفر اے رینج آف سروسز فار آور پیشنٹس. بالکل ٹھیک ہے. اچھا, اب لیب سروسز کی تھوڑی بات ہو جائے. رن کرنا, اس کے لیے اکوپمنٹ ہونا, پھر ٹائم پہ اس کو ڈلیور کرنا, یہ بھی ایک مشکل مرحلہ ہے. وہ کیسے ہو رہا ہے, کیسے اس کو کرتے ہیں کنڈکٹ, یہ بھی میں چاہوں گا تھوڑا سا بتائیں. بالکل. سو لیبس کے لیے ہم نے ایکچولی یہ کیا تھا کہ دیکھو ہر آؤٹ سورس کرنے کا خیال تو نہیں آیا کہ آؤٹ سورس کر دیا جو پاکستان میں یوزلی ہوتا ہے. آؤٹ سورس میں آئی ڈونٹ لائک آؤٹ سورسنگ, بالکل ٹھیک, فور دا ویری ریزن کہ آپ کا اس میں کنٹرول ختم ہو جاتا ہے. جہاں کنٹرول نہیں ہے پھر آپ کوالٹی کنٹرول نہیں کر سکتے ہو. سو ڈیفینیٹلی اٹس ناٹ دا چیپر آپشن, کیونکہ اپنی انویسٹمنٹ بھی اس پہ لگانی پڑتی ہے, جو کہ ہم نے ولنگلی لگائی. اور اس کے لیے میں نے یہ کیا تھا کیونکہ لائک آئی واز سیئنگ ود ان میڈیسن ہر اسپیشلٹی اور ہر سورٹ آف ڈفرنٹ ڈپارٹمنٹ کا الگ ایکسپرٹیز ہوتی ہے, اینڈ یو کانٹ مینیج اٹ یور سیلف. سو وٹ وی ڈیڈ, ہم نے کسی اور اچھے بڑے لیب کا جو بفور مینیجر ہوتے تھے ان کو ہم نے پوچھ کر کے اپنے پاس لائے, اینڈ دین وی آسکڈ دیم اب آپ کھڑا کرو, ریسورسز ہم دیں گے, لیڈرشپ آپ پرووائڈ کرو گے. سو ہم اپنے اسٹاف کو انیبل کرتے ہیں, ان کو امپاور کرتے ہیں کہ یور ان چارج ہے, یہ میری جگہ نہیں ہے, یہ آپ کی جگہ ہے. سو دیٹس دا ٹائپ آف فلاسفی ود وچ وی لیڈ آر ٹیم, اور اللہ کا شکر اس کی وجہ سے دے فیل لائک دیٹ یہ میری جگہ نہیں ہے, یہ انہی کی جگہ ہے, اور یہ ان اپنے لیے محنت کر رہے ہیں, اینڈ دیٹ از ریئلی بینیفیشیل. وہ والا حساب کتاب نہیں ہے 5 بج کے میں جا رہا ہوں, ہمارا اسٹاف کو احساس نہیں ہوتا, بیٹھے رہتے ہیں, ہمارے ساتھ ہی ہوتے ہیں, اینڈ دیٹ از ریئلی امپورٹنٹ, اینڈ دیٹس واٹ ویو ڈن. اور ان شاء اللہ تعالیٰ اسی طریقے سے ہم نے اپنے دوسرے سینٹرز کو کھولا. ٹھیک ہے. دی ویلنس ہاسپٹل, پہلی فیل جو مجھے آئی وہ کہیں سے یہ ہاسپٹل نہیں لگا, یہ ایک بڑی اچھی چیز ہے. آفٹر ویری لانگ ٹائم کہیں ایسا میں نے دیکھا, وزٹ کیا کہ جو ہاسپٹل کے اندر ایک فیل ہوتی ہے جس سے بندہ جو ہے گھبرانا شروع کر دیتا ہے, وہ نہیں آئی. اور اوپر والے فلور پہ کوئی بڑا اچھا کیفیٹیریا بھی بنایا گیا ہے. یہ خیال کیسے آیا ہے اس کو ایسے ڈیزائن کیا جائے کہ جب یہاں پر آئے تو بڑا فیل فری ہو کر یہاں پر روم اراؤنڈ بھی کر سکیں, اوپر بھی جا سکیں, سب جگہ. یہ آئیڈیا کس کا تھا؟ یہ میرا تھا. آپ نے مجھے پہلے پوچھا تھا نا کہ میں ڈاکٹر کیوں نہیں بنا, مجھے ہاسپٹل سے چڑھ تھی. ہاسپٹل پہ آپ جاؤ تو جو ایک اسمیل آتی ہے, دیٹ از سم تھنگ آئی ہیٹڈ. وہ بڑا ڈپریسنگ سا ماحول ہوتا ہے. تو میں نے اپنے آپ سے وعدہ کیا تھا میں ہاسپٹل کھولوں گا نا, میں کسی ہاسپٹل میں جا کے نہیں دیکھوں گا, میں دبئی کے کسی 5 اسٹار ہوٹل میں جاؤں گا اور اسی کو لفٹ کر کے میں نے ادھر اپنے ہاسپٹل میں لانا ہے. سو دیٹس وائی ہم ہمیشہ ڈیفیوزرز لگے ہوئے, تو وہی سینٹس میں دبئی سے امپورٹ کرتا ہوں اور ہم ادھر لگانے کی کوشش کرتے ہیں. فرام اے کیفے پرسپیکٹیو دیکھو اٹینڈنٹس آتے ہیں, ویٹ کرتے ہیں, ہمارا اوور نائٹ بھی ہے تھرو آر گائنی فیسلٹیز, اینڈ دین وائی ناٹ پرووائڈ دم ود اے VIP سروس. ماشاء اللہ سے ہمارے روف ٹاپ پہ ایک سمندر کا ویو ہے, اینڈ ادھر کوئی روف ٹاپ کیفے بھی نہیں ہے. سو ہم نے سوچا کہ یار کیوں نہیں ہم کھولتے ہیں, بالکل لوگ آ کے ریلیکس کرے, اچھا ماحول ہے, انجوائے کرو. تو دیٹس دا ریزن وائی ہم نے سوچا کوالٹی میں کوئی کمپرومائز نہیں کرنا. بالکل ٹھیک ہے. تو یہ بزنس مائنڈ ہونے کا جو فائدہ ہے وہ یہاں پر جو ہے وہ ہمیں نظر آیا. ویری گڈ.
اچھا جی، ایک بریک یہاں پر لینی ہے، بریک کے بعد گفتگو جاری رکھتے ہیں. آپ دیکھتے رہیں ہمارا پروگرام. ویلکم بیک جی، ایک دفعہ پھر آپ کو ویلکم کریں گے. فراز سید از ہیئر ود اس، اور ان سے بڑی اچھی ڈسکشن میری رہی ہے اس ویلنس ہاسپٹل کے حوالے سے. اس کا نام ہاسپٹل ضرور ہے، لیکن ابھی کچھ دیر پہلے بات ہو رہی تھی کہ ہاسپٹل والی فیل نہیں ہے، وچ از اے ویری گڈ تھنگ. کہ آپ کو ایسا لگے گا کسی کارپوریٹ آفس کے اندر آپ ہیں، آپ کو ساری چیزیں بڑی نیٹ نظر آئیں گی، کلین نظر آئیں گی. ان ساری چیزوں کو میک شیور کیا گیا ہے کہ برابر رکھا جائے، مینٹیننس کے اوپر کام کیا جائے. اچھا جی، اب مینجمنٹ کیونکہ آپ کے ہاتھ میں ہے سب، آپ جو ہے وہ کنٹرول کر رہے ہیں. ہائیجین کا ایک سب سے بڑا امپورٹنٹ ٹاپک ہے ہمارے ہاں، جس کو یکسر نظر انداز کیا جاتا ہے. میں اچھے ہاسپٹلز میں نام نہیں لوں گا، برانڈز کے پاس جاتا ہوں، وہاں پر بھی ان کو پوائنٹ آؤٹ کرنا پڑتا ہے کہ یہ جگہ آپ کی صاف نہیں ہے. ہمارے یہاں انفارچونیٹلی جہاں پہ ہم رہتے ہیں وہاں پہ اس کو پرائیورٹی نہیں دی جاتی. ہاؤ ڈو یو میک شور؟ آئی مین اس میں وی ہیو ایوری ڈے ویو گاٹ obviously ہر ہاسپٹل میں کلیننگ اسٹاف تو ہوتا ہی ہے، بٹ انفارچونیٹلی کلیننگ اسٹاف کا جھاڑو پوچھا والا حساب کتاب ہوتا ہے، لائک اٹس اے نارمل ریگولر آفس. سو ایوری ڈے وی ہیو اے ڈیپ کلین آف دا ہاسپٹل ایٹ نائٹ، ایٹ مڈ نائٹ ٹو 2 o'clock. سو اس میں یہ ہوتا ہے کہ وی اپلائی کیمیکل، میک شیور ایوری تھنگ از بلیچڈ کلین. ہمارے پاس وہی جیسے میں پروٹوکولس کی بات کر رہا تھا، باہر کے پروٹوکولس امپورٹ کیے ہوئے ہیں. آل آف آر مشینری روٹینلی اسٹیرلائزڈ. ہم ایون دا مشینری دیٹ ہیز اے لائف آف say 1 year، جو چھوٹے انسٹرومنٹس ہوتے ہیں وی ول یوز اٹ فار اباؤٹ 6 months، پھینک دیتے ہیں، ہم نئے مشین اکوپمنٹ لے آتے ہیں. جسٹ بیکاز ایون دو دیر از نو رسک، لیکن بیسٹ پریکٹسز میں یہ آتا ہے کہ ایون دو دا کاسٹ فیکٹر ڈز انکریز فار اس. میں یہ نہیں چاہتا ہوں، نہ میں کبھی یہ سننا چاہتا ہوں کہ کوئی بندہ ادھر آ کے شفا کے بجائے ان کو کوئی نئی بیماری لگی جسٹ بیکاز وی ڈنٹ فالو دا کلینلنس پروٹوکولس. سو یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہوتی ہیں جن کا آپ کو خیال رکھنا پڑتا ہے. اینی ویئر دیٹ دیر از اے رسک آف انفیکشن وی کلوز ڈاؤن دیٹ پلیس، اس کو کوارنٹین کرتے ہیں. وی لوکلائز رسکس، پیشنٹ مینجمنٹ، ٹریاجنگ پیشنٹس، دیز آر آل تھنگز دیٹ وی ہیو ٹو ٹیک کیئر آف ٹو انشور یہ جو ہائیجین پروٹوکولز ہوتے ہیں وہ مینٹین کیے جائیں. بالکل ٹھیک ہے. ابھی ریسنٹلی جیسے گائنوں کے حوالے سے کام ہو رہا ہے، وارڈس کا اسٹارٹ کیا جا رہا ہے، اور پلس یہ کہ اب ہمارے یہاں بڑی تیزی سے آنکالوجی کی بھی ریکوائرمنٹ بڑھتی جا رہی ہے. کیا اس کے حوالے سے سوچا ہے؟ کیونکہ آرتھوپیڈک میں، اس میں ایستھیٹکس میں تو کافی ہمارے پاس آپشنز ہیں، بٹ یہ دو جو ہیں خاص طور پہ اس ایریا میں، اس ویسینٹی کے اندر میں کم مجھے دیکھنے کو ملتا ہے. ایک کا تو انیشیٹو لے لیا گیا ہے، دوسرا آنکالوجی کی طرف کیا یہ سوچ رکھا ہے کہ اس کے اوپر بھی کام کرنا ہے کیونکہ اس کی بڑی ریکوائرمنٹ ہے؟ ایبسلیوٹلی. سو اس فیسلٹی میں آنکالوجی کی OPD تو ہے ہمارے پاس، تقریباً 27 ڈفرینٹ اسپیشلٹیز ادھر ہم کیٹر کرتے تھرو آر OPDs. بٹ ایز سچ فرام اے ٹریٹمنٹ پرسپیکٹیو نہیں، ہم اس ہاسپٹل اس فیسلٹی میں نہیں آفر کر رہے ہیں. لیکن انشاءاللہ کیونکہ اس ہاسپٹل نے سمجھو جب تک آپ پریکٹیکلی میدان میں آتے نہیں ہو، یو ڈونٹ انڈرسٹینڈ دا نیڈس آف پیشنٹس. ناؤ اوبیسلی فیلڈ میں رہتے ہوئے ہم نے لوگوں سے سنا ہے، دوسرے جو اونرس وغیرہ ہیں، بٹ ناؤ وی انڈرسٹینڈ کہ پیشنٹ کو کیا چاہیے، کون سی لیول آف کیئر اور سروس ڈلیور کرنا چاہیے. سو انشاءاللہ آئندہ فیسلٹی میں ڈیفینیٹلی آنکالوجی کو ہم نے فور فرنٹ پہ رکھنا ہے. بالکل ٹھیک ہے. اور یہ کیونکہ جیسے ابھی نیکسٹ اسٹیپ میں اور اگلے فیز میں یہ پھر ایک بہت بڑے ایک ویلفیئر سوسائٹی کی شکل اختیار کر رہا ہے. بالکل. تو خیال یہ ہے کہ آپ کے اوپر مزید رسپانسبلٹیز بڑھ جائیں گی، مزید پلاننگ کی ضرورت ہے. کیا ہوا اس کا کوئی بلو پرنٹس کچھ تیار کیے ہیں، کچھ اس کی فیزیبلٹی رپورٹ بنی ہے؟ کیا ایک ایسٹیمیٹ ہے جو سوچ رکھا ہے کہ اس کی کاسٹ آ سکتی ہے؟ کیونکہ جب کوئی بھی کام آپ اس طرح کا خاص طور پہ پروجیکٹ اسٹارٹ کرتے ہیں نا تو وہ بہت مشکل ہو جاتا ہے ٹائمز، کیونکہ اس کی کاسٹ جو ہے کیونکہ ڈیو ٹو انفلیشن بہت تیزی سے بڑھتی جا رہی ہے، پرائسز بہت انفلیٹ کرتی ہیں، تو کاسٹ آپ کی جو آپ نے سوچ رکھا ہوتا ہے ایسٹیمیٹڈ اس سے بہت زیادہ بڑھ جاتی ہے. کیا یہ ساری چیزیں فورسی کر رہے ہیں؟ ڈیفینیٹلی فورسی تو کی ہے. ہم جب یہ دیکھتے ہیں، جب پلاننگ کرتے ہیں تو ڈیفینیٹلی وی آر لوکنگ ایٹ دا ریٹ آف انفلیشن. اور دا پرابلم وتھ پاکستان ہے اس کہ اتنی انسرٹنٹی ہے، آپ کو یہ نہیں پتا تھا شام کو کیا ہونا ہے، اگلے 3-4 مہینے کو تو چھوڑو. تو دیٹ از ڈیفینیٹلی سم تھنگ وی کنسرن اباؤٹ. لیکن ہمارا جو ویلفیئر ڈویژن ہے اٹس کمپلیٹلی سیپریٹ ٹو آر بزنس اینٹیز. سو اس میں واٹ وی ڈو از
comes under the umbrella of our NGO. It's definitely एक multi-million dollar का तो project है. Right. Specifically, it will cost us north of about $7-8 million. But that is not something we're faced by. ये चीज़ करना है, किसी ना किसी को deliver करना होगा for our people. And inshallah we will do that. It will probably take us around 2 to 3 years to develop. But inshallah जब वो आएगा, it will be one of our flagship. It will be the flagship project of our charity. ये सोच रहा है कि पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के साथ भी कुछ किया जा सकता है, अगर मजीद फर्दर एक्सपेंशन की तरफ जाने का अगर प्लान हुआ, इस तरफ ले जाया जा सकता है? बिल्कुल ले जाया जा सकता है. इंशाल्लाह हम आइंदा इस चीज़ पे भी बात करेंगे विद द रेलेवेंट अथॉरिटीज़, बिकॉज जब प्राइवेट सेक्टर का कैपिटल और इन्वेस्टमेंट मिक्सेस विद द गवर्नमेंट, तो इंशाल्लाह इट कैन ब्रिंग ग्रेटर इम्पैक्ट ऑन दीज प्रोजेक्ट्स. अच्छा, स्पीकिंग ऑफ अथॉरिटीज़, ज़रा ये भी हो जाए, थोड़ा मुश्किल क्वेश्चन है, बट ये कि अथॉरिटीज़ हमारे यहाँ इतनी कोऑपरेटिव नहीं है. वेरी सॉरी, इस चीज़ को भी हैंडल करना बड़ा मुश्किल हो जाता है टाइम. जैसा भी हम कुछ देर पहले बात कर रहे थे कि अगर पाकिस्तान में रहते हुए अगर आपकी सोर्स नहीं है, फाइनेंशियली साउंड नहीं है, अगर आपके टॉप टियर में अगर ताल्लुकात नहीं है, तो फिर बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है. क्योंकि अच्छी एग्जांपल्स भी हमारे पास हैं, लाइक इंडस हॉस्पिटल है और बहुत सारे हैं, शौकत खान, दीगर प्रोजेक्ट्स हैं. इसके बारे में क्या कहेंगे? अथॉरिटीज़ कितना ऐसा है कि सपोर्ट करती हैं, और कुछ जगह ऐसा लगता है कि फ्रस्ट्रेट हो जाता है आदमी कि यार पाकिस्तान में काम करने से अच्छा था यार इंग्लैंड में ही काम कर लेता. व्हाट डू यू से? I mean, it is a difficult question. जब मैं शुरू में आया था, I'll be completely honest, एक 18-19 साल के लड़के को क्या पता होगा. बिल्कुल. So जब मैं शुरू में आया था तो काफ़ी मैं समझ नहीं आता था, काफ़ी ओवरवेलमिंग था. यूके में तो एक सिस्टम है, प्रोसीजर है, बहुत आसान है चीज़ें चलाना. लेकिन उसमें आई वाज लकी कि मेरे मामू की काफ़ी सपोर्ट थी, उनका ऑलरेडी अपना इस्टेब्लिश बिजनेस है. सो उन्होंने थोड़ा मुझे सिखाया, सिस्टम में सेट किया. इवन नाउ I'm only 23, I just turned 23 last month. But over the last 4-5 years इतना एक्सपीरियंस हो गया है कि I know how to handle them. Definitely challenges आते हैं. अगर कोई भी बंदा दावा करे कि चैलेंज नहीं है in dealing with the authorities, वो आपके मुंह पे झूठ बोल रहा है. I'm sorry. जितना भी बड़ा सिस्टम हो, बहुत बड़ी मिसाल है, नाम देने की जरूरत नहीं है. Exactly. So but you have to tackle it. If you want to work here, आपको इस चीज़ का पता होना चाहिए कि these are the facts. You have to face them without a system, without वो जो सारी you have to live with it. बिल्कुल ऐसा exactly. You have to. The thing is, you have two options. या तो आप कंप्लेन कर सकते हो, सिस्टम को बुरा कर सकते हो, साइड पे बैठे रहो, आप कभी कुछ नहीं करोगे, नहीं कर सकते. या तो आप सिस्टम के अंदर रह के work with them and then you can succeed. There are only two options, and to be a winner, you have to choose the latter option. Exactly. Lastly, क्या मैसेज है यहाँ रहने वालों के लिए? बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो नहीं जानते अभी तक वेलनेस हॉस्पिटल के बारे में और यहाँ की सर्विसेज के बारे में. एक क्या मैसेज उनको देना चाहते हैं? पहले उनके लिए, फिर मैं चाहूँगा जो पाकिस्तान में हेल्थ केयर सिस्टम है उसके लिए एक मैसेज दिया जाए. पहले तो यहाँ के लोगों के लिए. जी, यहाँ के लोगों के लिए मेरा ये मैसेज होगा कि वेलनेस हॉस्पिटल एक न्यू इदारा खुला है, हम आपके लिए खोले हैं, हमने अपना हॉस्पिटल आपके लिए खोला, आपकी खिदमत के लिए खोला है, और वी विल प्रोवाइड स्टेट ऑफ द आर्ट सर्विसेज फॉर यू, लेवल ऑफ क्वालिटी एंड केयर जो पाकिस्तान में आपको कहीं और नहीं मिलेगा. और हम आपके साथ काम करेंगे. आपको जो भी सजेशंस हो, इम्प्रूवमेंट्स हो, आपको स्टाफ तक नहीं, मैं खुद पर्सनली हाजिर हूँ आपके सजेशंस, फीडबैक को इम्प्लीमेंट करने के लिए. एंड दिस हॉस्पिटल इज़ योर हॉस्पिटल. यू कैन कम हियर एट एनी टाइम, अवेल एनी सर्विसेज. अगर आप यू द रिचेस्ट ऑफ द रिच या आप आम क्लास के हो, हम हमेशा आपके लिए हैं, और जो भी हो सकता है, जिस हद तक हो सकता है, वी विल बी देयर टू ऑफर इट इंशाल्लाह. ऑलराइट. देन एक मैसेज होना चाहिए पाकिस्तान के हेल्थ केयर सिस्टम के लिए, जो कि बड़ा मुश्किल काम है, बट ये ज़रूरी है, क्योंकि जो कुछ बाहर एक्सपीरियंस किया है, देखा है, उनकी इम्प्रूवमेंट को देखा है, और आपको थोड़े अरसे में बहुत सारी चीज़ों का अंदाज़ा हो जाता है कि वो क्या कुछ गो थ्रू कर आए हैं. और उससे भी ज़्यादा ये कि उसको मेंटेन रखने के लिए वो क्या कुछ करते हैं. क्या मैसेज होना चाहिए? जागो, अपने आप को अवेकन योरसेल्व्स, और देखो दुनिया कितनी आगे चली गई और कितने पीछे. सबसे ज़्यादा ज़रूरी है. बिल्कुल. आई मीन हम लोग एक कहते हैं ना, यू आर वॉकिंग लाइक अ ज़ॉम्बी. हम आंखें बंद करके जो सिस्टम पुराना चल रहा है, जो हमने फॉलो किए जा रहे हैं, एग्जैक्टली उसी को हम घसीट रहे हैं, फॉलो भी नहीं कर रहे, घसीट रहे हैं. तो वी नीड टू अवेक. जो न्यू जनरेशन आई है ना, दे आर एक्सपेक्टिंग एंड दे आर डिमांडिंग, राइटफुली सो, उनका हक है कि दे आर डिमांडिंग न्यू सोल्यूशन, इनोवेटिव सोल्यूशंस. और हमारा काम है एज द पायनियर्स, एज द पीपल लीडिंग द इंडस्ट्री, कि हम उनकी आवाज़ को सुने और उस पर डिलीवर करें. एंड आई वांट टू बी इंशाल्लाह ताला रोल मॉडल फॉर आवर यूथ, एंड आई वांट देम टू सी दिस एंड थिंक दैट कुछ भी पॉसिबल है. मेहनत करो विद डेडिकेशन.
dedication and with focus, and then there are people in this country who care about you, who want to help you, اور انشاءاللہ ہماری جو کمپنی ایک پلیٹ فارم بنے گی ٹو ڈیلیور دیٹ. میں ایک مثال بننا چاہتا ہوں ناٹ اونلی فار دی ادر ہاسپٹلز بٹ فار دی یوتھ آف ٹوڈے دیٹ دیر از ہوپ فار اے بیٹر پاکستان انشاءاللہ. بالکل ٹھیک ہے فراز, دیٹس ویری گڈ, اور وش یو آل دا بیسٹ کہ آپ اسی طرح کام کرتے رہیں. اتنی کم ایج کے اندر فراز اتنی بڑی رسپانسبلٹی انہوں نے لی ہے. یہ ایک ہاسپٹل ڈیزائن کیا ہے, اسٹیٹ آف دی آرٹ ہاسپٹل ہے. ہاسپٹل میں لفظ تو ضرور استعمال کر رہا ہوں, بٹ بائی دا ٹائم جب آپ یہاں وزٹ کریں گے تو آپ کو لگے گا آپ کسی کارپوریٹ آفس کے اندر ہیں. اچھا, اس کو دیکھ کر بھی آپ یہ ایسا نہ محسوس کیجیے گا کہ کیونکہ یہ اتنی اچھی جگہ ہے تو شاید بہت زیادہ آپ سے چارج کیا جائے گا. بڑے ریزنیبل پرائسز کے اوپر بہت اچھی کوالٹی ٹریٹمنٹ آپ کو جو ہے انڈر دا ون روف مل رہی ہے. ڈی ایچ اے میں خاص طور پہ رہنے والوں کے لیے بہت سارے لوگ شاید فیملیئر نہ ہو, بڑی اچھی لوکیشن کے اوپر ہے, بخاری کے اوپر مین بنا ہوا ہے, یہ بہت آسان اس کا ایکسیس ہے. تو یہاں پہ ضرور وزٹ بھی کیجیے اور سروسز بھی ضرور آ کے دیکھیے. خاص طور پہ میرے پاس بہت زیادہ کوئریز آتی ہیں ایستھیٹکس والوں کی کہ اچھی جگہ بتائیں, تو جو جگہ میں جا کے وزٹ کرتا ہوں پھر اس کے بعد ہی ریکمنڈیشن اپنی دیتا ہوں. تو یہ آپ کے لیے ایک بڑی اچھی اپرچونیٹی ہے. آج یہاں پر ہم آئے, ہم نے بہت ساری چیزوں کو وٹنس کیا, بڑی آؤٹ اسٹینڈنگ یہاں پہ ارینجمنٹ چیزوں کی ہے, مینجمنٹ بہت اچھی ہے, ہائیجین کو سب سے زیادہ جس چیز کو پرائیورٹی دی گئی ہے وہ ہائیجین ہے. تو آپ بلا خوف و خطر یہاں پر آ کر جو ہے وہ ٹریٹمنٹس کو ویل کر سکتے ہیں. تھینک یو سو ویری مچ فراز سید, ونس اگین بہت شکریہ کہ آپ نے ہمیں یہاں پہ بلایا بھی, وزٹ بھی کروایا اور بہت ساری چیزیں ہم نے یہاں پہ ایکسپیرینس کی. جناب یہ ہمارا سیگمنٹ تھا اور ہم نے کوشش کی کہ بات کر سکیں ہیلتھ کیئر کے حوالے سے اور فیسلٹیز کو جا کر اب دیکھنا شروع کریں. بہت سارے ہاسپٹلس میں گیا پاکستان کے بڑے بڑے, لیکن جو فیسلٹیز سروسز یہاں میں نے دیکھی ہیں وہ کسی بھی اچھے دنیا کے ہاسپٹل سے کم نہیں ہے. جناب یہیں پہ سے ہم جو ہے اپنے سیگمنٹ کو اختتام کی طرف لے کے جائیں گے.